میں اپنے ان الفاظ سے رجوع کرتا ہوں مجھ سے بہتیاتی ہوئی ہے تو میں رجوع کرتا ہوں اپنے ان الفاظ سے جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ میری وجہ سے ان کو تکلیف ہوئی ہے تو میں ان لوگوں سے معذرت بھی کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے توبہ بھی کرتا ہوں اور اپنے ان الفاظ سے میں رجوع بھی کرتا ہوں میرا جو پہلا معذرت نامہ گیا تھا اس میں ہمارے ہی بعض اکابر کو جن میں سر فیض حضرت مفتی گرحیم صاحب بھی ہیں جن کی ہدایت پر میں یہ دوبارہ معذرت نامہ ریکارڈ کروا رہا ہوں تو ان سمیت دیگر میرے بعض اکابر کو کچھ تحفظات ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اے بنی آدم تم میں سے ہر شخص سے غلطی ہو سکتی ہے بہترین غلطی کرنے والے وہ ہے جو توبہ کر لیں اور توبہ کے تین ہی ارکان ہوتے ہیں کہ عوام سے معذرت کر لی جائے اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لی جائے اور اپنی غلطی سے رجوع کر لیا جائے اپنے الفاظ سے رجوع کر لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ توبہ کے تینوں ارکان اسی طرح پورے ہوتے ہیں تو اگر میرے پچھلے کلپ سے کسی کو اطمینان نہیں ہوا تھا تو میرا خیال ہے میرے اس کلپ کے بعد اب اطمینان ہو جانا چاہیے اللہ سمعین محترم دو دن ہو گئے تقریبا اور آپ کے علم میں ہے کہ مولانا طارق مسعود صاحب کی زبانی نوزش ہو گئی یا ان کے یوں سمجھیے کہ ہو جاتا ہے کوئی تسم ہو کس طریقہ پر ان کی اپنی تحقیق تھی کہ قرآن پاک یہ اس میں یہ کہ کاتب رسول زید وغیرہ ان حضرات نے اس طرح رسم الخط لکھا ہے جو کہ گرام عربی کے خلاف ہے اور آپ صلی اللہ سلم جو کہ امید ہے لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان غلطیوں کے اشرا نہ کر سکے یہ ایک ایسی غلطی تھی جس کی بنیاد پر پوری امت مسلمہ میں تشویش اور یہ کہ و غصے کے لہر دوڑ گئے اور دارالدب سے دیگر مختلف بڑے بڑے اداروں سے عوام کا جو رد عمل ہوا اور یہ ہونا بھی چاہیے چونکہ ایمان ہر انسان کے سینے میں ایمان کی حرارت موجود رہتی ہے اس سلسلے میں میں سفر پہ تھا اور میں نے بھی کچھ اپنی گزارشات مفتی صاحب سے عرض کی اور اس میں امت غم و غصے میں اس کا رد عمل کا جو اظہار کیا وہ بہرحال جو ہو گیا سو ہو گیا لیکن مفتی صاحب نے اب واضح طور پر بتایا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی انہوں نے اپنی اس بات سے رجوع کر دیا جس میں چاہے قرآن کی تحریف کی طرف اشارہ ہو رہا تھا یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شام میں مستخی کی کوئی اس قسم کا شائبہ تھا مفتی صاحب نے واضح طور پر ان سے رجوع بھی کر لیا توبہ بھی کی اور عوام سے معافی بھی مانگ رہا ہے اور علماء سے اس کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ ہم ان کے گھر کو یا ان کی جان کو یا ان کی اولاد کو کوئی نقصان پہنچائے اس لیے کہ شرک سے بڑا یہ کہ گھناؤنا اور کبھی قسم کا عمل نہیں ہے مشرق اللہ کا گستاخ ہوتا ہے لیکن اللہ ممتاب ولیحہ شرک سے دعا کرنے کے بعد اللہ اس جرم کو معاف فرما دیتے ہیں اس لیے ظاہر ہے کہ یہاں قرآن کے سلسلے میں جو گستاخی ہوگی نادانستہ طور پر اور گفی صاحب کی اپنی تحقیق تھی اور یہ دانش طور پر مفتی صاحب نے توبہ کر دیا میرے دیوبندی حضراتوں بریلوی نبی حضرات ہوں جماعت اسلامی اہل حدیث شفیع مالکی ہمبری حنفی کیسے باشد کوئی بھی مسلمان اب یہ ہے کہ اللہ کے لیے کسی قسم کے آپ اپنے غم و غصے غصے کا اظہار مفتی صاحب پر یا اس کا یہ ہے کہ کسی ناشائستہ قسم کی حرکت میں اپنے رد عمل کا اظہار کرنا شرح آپ کے لیے اس کی اجازت نہیں ہوگی میری اپیل ہے بے بریلوی جماعت اسلامی اہل حدیث شفیع مالکی ہمبری سب حضرات سے دوسری گزارش یہ بھی تھی کہ اس کو اب اسی کو لے کر کے اگر کوئی یہ کہہ دے دی بندیوں نے غی کی اور اس کو کوئی بھی مسئلہ کی اس کو اچھالنے کی کوشش کرے جب ظاہر ہے رجوع کر لیا اس سے توبہ کر لیا لہذا یہ مسئلہ کی اس قسم کے پھر دونوں طرف سے یہ کہ فائرنگ ایک دوسرے پر اور اس طرح کسی کو بدنام کرنے کی کسی مسئلے کو کسی طرح سے بھی غلطی ہوگی کوشش کرنا یہ عمل اخلاقی طور پر شرعی طور پر اس کی مجائش نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ شریعت محمدیہ اور شریعت متحرک قرآن و سنت اور پیارے پیمر صلی اللہ علیہ وسلم سلم سوال کنیا صاحب اور صدار کو شہدہ سہیل مفسرین محدثین سب کے احترام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے میری پھر اپیل ہوگی کہ اب سوشل میڈیا اور مجھے سوشل میڈیا والے حضرات بھی وہ بھی اس کو ڈیلیٹ کر لیں جب مفتی صاحب نے معذرت کر لی معافی مانگ لی تو سب سے میری اپیل ہوگی اللہ آپ حضرات کا حامی اور ناصر ہو جہاں آپ رہیں خوش رہیں السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ